ہم جا کے سماج میں لکھا وہ کلام ہے اور آمد کا مہینہ ہے آمد کے حوالے سے کلام ہے حق کے حق کے کی سنائے سنائے اس کلام سے کلام سے کلام سے ایسا پڑھے گا پڑھے گا پڑھے گا کہ مدینے والے آ کر اللہ کرے کہ سنی لیں اور ہمارا قبول ہو جائے یہ محفل یاددار زمین ہے پتہ نہیں کہ زندگی وفا کرے نہ کرے ساتھ ملے نہ ملے ہم اس طرح بیٹھ سکتے لڑ سکتے کوئی پتہ نہیں سر اللہ تعالیٰ نے سرکار جس کا میری لمبی پر دے اور آپ کو سننے کی ضرورت آئی میرے ساتھ مجھے اس طرح سے پڑھ لیجیے Thank you.